السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ایک مرتبہ ایک نئی جاب کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ یہ جاب سعودی عربیہ میں ریاض کی جاب ہے۔ ہمیں ریسٹورینٹ ہیلپر چاہیے۔ اس میں جو سیلری ہوگی وہ 1400 اور 12 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ اس میں جو ڈیوٹی ٹائم ہے وہ 12 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے۔ جو لوگ زیادہ چاہتے ہیں ان کے لیے اچھا موقع ہو سکتا ہے۔ اس میں ایج لمیٹیشن یہ ہے کہ 21 سے لے کر 30 سال ایج ہونی چاہیے۔ تو اگر آپ اس میں جانا چاہتے ہیں تو آپ آفس سے رابطہ کریں، انشاءاللہ اس میں کام بہت جلد ہوگا۔